بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دس از اے ویری نائس گڈ مارننگ آف فرائیڈے جولائی 7. نو یو آر ویئنگ دا سائٹس فرام اسلام آباد. بادل چھائے ہوئے ہیں, بہت ہی گھنے کالے سیاہ بادل آئے ہوئے ہیں. اب دیکھیں اور کمپلیٹ ڈیفینس سورسنگ اتھارٹی سو یو ایئر ڈی ایچ از کمپلیٹلی سلیپنگ اینڈ آل دا روڈز آر سائلنٹ.